أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ناظرين، میں کشمیری بیٹھک چینل کا ہوسٹ جان احمد متعال آج ایک بار پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم اور سابق صدر سردار یعقوب خان جو کہ عمرے کی نیت سے سعودی عرب آئے تھے، عمرے کی سعادت حاصل کی اور روضہ رسول پہ زیارت کا شرف بھی حاصل کیا. ان کے اعزاز میں جموں کشمیر کمیونٹی اوورسیز کے چیئرمین سردار وقاص عنایت اللہ اور سردار مہتاب سرور نے ایک خصوصی افطار ڈنر اور پروگرام کا اہتمام کیا جس میں تمام تر کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی کے ممبران شامل تھے، ساتھ ہی ساتھ تمام تر میڈیا فورمس کے نمائندگان بھی شامل تھے. تلاوت قرآن پاک کے بعد سب سے پہلے سردار عارف عنایت اللہ صاحب لوگوں کے ساتھ ہم کلام اور کہنے لگے کہ کیونکہ میں خود ایک اوورسیز پاکستانی رہا ہوں تو میں اپنے اوورسیز پاکستانی بھائیوں کا درد اور ان کے مسائل سمجھ سکتا ہوں. ان مسائل کا کچھ سد باب ہونا چاہیے. اوورسیز میں رہنے والے ہمارے بھائی جو دیار غیر میں رہتے ہیں، اپنے دل پہ پتھر رکھ کے اپنے ملک سے دور دیار غیر میں آ بسے اور دیار غیر میں رہ کے اپنے ملک کی کئی مختلف طریقوں سے خدمت کرتے ہیں، ایک کثیر رقم زر مبادلہ کی بھجواتے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں انہیں بے تحاشا مسائل اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان مشکلات کا کوئی سدباب ہونا چاہیے. نہ صرف اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹنگ رائٹس ملنے چاہیے بلکہ ان لوگوں کو اسمبلی میں نمائندگی کا حق بھی ملنا چاہیے. اس کے بعد آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم اور سابق صدر سردار یعقوب خان لوگوں سے ہم کرام اور کہنے لگے کہ سب سے پہلے تو جس طرح میں یہاں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی میں جو امن، اتفاق، اتحاد اور پیار اور محبت اور یکجہتی ہے، یہی وہ چیز ہے جس کی سب سے زیادہ ہم لوگوں کو ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت ہمارا ملک بے تحاشا مسائل میں گھرا ہوا ہے. بے تحاشا مشکلات ہیں جن کا ہمیں سامنا کرنا پڑے، بے تحاشا اندرونی اور بیرونی مسائل ہیں. اس وقت ہم لوگوں کو ایک قوم ہو کے پاکستانی بن کے سوچنا پڑے گا. ہمیں پیار کی، اتفاق، اتحاد کی، یکجہتی کی ضرورت ہے. جب ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت سے مل بیٹھیں گے، ایک دوسرے کو پاکستانی سمجھیں گے، ایک دوسرے کو اپنا ہم وطن سمجھیں گے، تبھی ہم اپنے تمام تر مسائل کا حل بھی نکال پائیں گے. اور سب سے خاص بات، جو سب سے اہم مسئلہ میں سمجھتا ہوں جو ہم لوگوں کو درپیش ہے، وہ یہ کہ ہماری نوجوان نسل بڑی تیزی سے نشے کی علت اور نشے کی ذلت میں مبتلا ہو رہی ہے. یہ ایک ایسی علت ہے، ایک ایسی لت ہے جو ہمارے نوجوانوں کا مستقبل خراب کر رہی ہے اور ہمارے ملک کا مستقبل داؤ پہ لگا رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں والدین ایک بہت اہم رول پلے کر سکتے ہیں کہ وہ ایک ایسی تربیت دیں کہ وہ صحیح اور غلط میں فرق کرنا سیکھ سکیں. وہ نشے کی سہلت، نشے کی ذلت جو کہ دین میں بھی جس کی ممانعت ہے، جو معاشرے کے لیے کئی مختلف مسائل کی اور مختلف پریشانیوں کی وجہ ہے، اس سے دور رہیں. اور میں کیونکہ خود ایک اوورسیز پاکستانی بھی رہا ہوں تو اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے میں نے جب مجھے موقع ملا، میں نے ہمیشہ اپنی آواز بلند کی. اور جب میں صدر بنا تو اس وقت پہلی بار لوگوں نے دیکھا کہ میں نے آزاد کشمیر کے لیے مسقط سے اور سعودی عرب سے دو ممبران منتخب کیے اور انہیں عہدے دیے، اور ان کے جو اختیارات تھے وہ وزیروں کے برابر تھے. اور پہلی بار ایک تصور آیا کہ شاید اوورسیز رہنے والے شخص بھی اپنے وطن واپس جا کے نہ صرف اپنے اوورسیز بھائیوں کی نمائندگی کر سکتا ہے بلکہ وہاں کی سیاست میں بھی ایک اہم رول پلے کر سکتا ہے. اور اس کے بعد سعودی عرب اور پاکستان کی سلامتی کے لیے اور ان دونوں میں جو پیار محبت اور یکجہتی اس میں مزید اضافے کے لیے دعا کی گئی. ناظرین، جموں کشمیر کمیونٹی اوورسیز کے ممبران جو اس پروگرام میں شامل تھے، ان میں جموں کشمیر کمیونٹی اوورسیز کے چیف آرگنائزر عبداللطیف عباسی صاحب، وائس چیئرمین سردار اشفاق صاحب، وائس چیئرمین چودھری خورشید احمد متعال صاحب، وائس چیئرمین سردار مہتاب سرور صاحب، ڈپٹی جنرل سیکرٹری راجیش امروز صاحب اور ساتھ ہی ساتھ سابق کوآرڈینیٹر وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار اقبال یوسف صاحب بھی اس پروگرام میں شامل تھے. پاکستانی کمیونٹی کی جانب سے پیپلز پارٹی سعودی عرب کے صدر چودھری تصور صاحب اور چودھری اظہر ورائد صاحب شامل تھے، اور تمام تر میڈیا فارمز کے نمائندگان بھی اس پروگرام میں شامل تھے. ناظرین، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.